ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سری نگر میں خبر ڈیندا ہلوں تا قابض بھارتی فورس سرچ آپریشن دوران چار کشمیری نوجوان ایک عورت کے شہید کرے چھڈیو ہے وائرل وادی میں قابض بھارتی فورس ریاست دہشت گردی جی دوران فائرنگ کرے چار کشمیری سمیت ایک عورت کے شہید کیو ہے کشمیر میڈیا سروس موجب بھارتی فورس سری نگر میں نام نیا سرچ آپریشن دوران چار کشمیری نوجوان ایک 45 سالہ عورت کے شہید کرے چھڈیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awami.com.